नाप तोल में कमी करना भी, मिलावट करना भी। एक शख्स के बारे में अखलाकुस सालिहीन रिसाला मकतबतुल मदीना ने शाया किया, उसमें लिखा है कि तराजू को वो मिट्टी से साफ नहीं करता था। तराजू वेट स्केल, अब तो उसकी जदीद सूरतें हैं कि उसके दो पलड़े और बीच में वो पकड़ने वाला हुआ करता था पहले, अब भी बाज़ जगहों पर यूज होता है। तो उसमें मिट्टी कुछ आ गई तो वो उसी तरह तोल देता था, फिक्र नहीं करता था, परवाह नहीं करता था, तवज्जो नहीं करता था। जब वो मरा तो उससे कब्र में अजाब शुरू हो गया। अल्लाह की पनाह, तरह तरह के अजाब होते हैं कब्र के अंदर। सांप आ जाते हैं, बिच्छू चिमट जाते हैं, या और तरह तरह के जानवर, अस्तगफिरुल्लाह, सजान कब्र के अंदर मुसल्लत कर दिए जाते हैं। जहन्नम की खिड़की खोल दी जाती है। कब्र के अजाब की सूरत होती है। कब्र के अजाब की सूरतें ये भी कि आग की कीलें ठोक दी जाती हैं। अल्लाह की पनाह, अजाब के कब्रे, अजाब के सूरतें कब्र में ये भी हैं कि उसके कफन को जहन्नम की आग के कफन से बदल दिया जाता है। जहन्नम का आग का बिछोना उसके लिए बिछाया जाता है। अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह। और बाज मुर्दे, अस्तगफिरुल्लाह, उनके चेहरे किबलों से फेर दिए जाते हैं। बाज के अजाब की सूरत यह होती है कि उनकी शक्लो सूरत बदल दी जाती है। वो इंसानी सूरत में मर के दफन हुए, मगर उनको खिंजीर जैसी सूरत दे दी जाती है। वो खिंजीर नुमा हो जाते हैं। अल्लाह की पनाह। और बाज गधे की सूरत बना दिए जाते हैं अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानियों की वजह से, गुनाहों की वजह से। बहरहाल, तो ये शख्स जो तराजू को मिट्टी से साफ नहीं करता था, जब मरा तो कब्र में अजाब शुरू हो गया। और ऐसा अजाब शुरू हुआ, अल्लाह की पनाह, के इसके चीखने और चिल्लाने की आवाजें बाहर कब्र से लोगों ने सुनी। अल्लाह की पनाह। अब नेक लोगों ने जब कब्र से चिल्लाने की आवाजें सुनी तो उन्हें रहम आया और उन्होंने रब तबारक व तआला की बारगाह में दुआ की, इसके लिए बख्शिश की दुआ की। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अजाब को दफ़ा फरमा दिया। नेक लोग दुनिया में भी काम आते हैं, कब्र में भी काम आते हैं, क़यामत में भी काम आएंगे, मीज़ान पर भी काम आएंगे, पुल सिरात पर भी काम आएंगे। नेकियां दुनिया में भी काम आती हैं। नेकियों से सुकून क़ल्ब मिलता है, नेकियों से रिस्क में बरकत होती है, नेकियों से उम्र में बरकत होती है, नेकियों से ईमान पर खात्मा नसीब होगा रब की रहमत से, कब्र में राहत होती है, क़यामत में राहत होगी। नेक लोग जो हैं दुनिया में, नज़ा में, कब्र में, हशर में काम आते हैं। जैसे औलिया किराम, पीरो मुर्शिद, आला हजरत ने लिखा कि औलिया अपने मुरीदों की मदद करते हैं नज़आ के वक्त, जब जिस्म और रूह का ताल्लुक यानी जुदा हो रहा होता है। ताल्लुक तो बाकी रहता है जिस्म और रूह का, मगर रूह जिस्म से निकल रही होती नज़ा के वक्त। तो पीरो मुर्शिद उस वक्त भी काम आते हैं, कब्र में भी काम आते हैं, क़यामत में भी काम आते हैं। जब नेकियां और बदियां तोली जाएंगी, पीरो मुर्शिद उस वक्त भी काम आते हैं। जब पुल सिरात से 15,000 साल का सफर शुरू होगा, पीरो मुर्शिद उस वक्त भी काम आते हैं। बहरहाल, इस शख्स को जो अजाब दिया जा रहा था, तोल में कमी की बिना पर, अल्लाह की पनाह, और अल्लाह के नेक बंदों ने दुआएं की तो अल्लाह ताला ने उसके कब्र से अजाब को दूर फरमा दिया। तो वो नादान जो डंडी मारते हैं, तोलने में ऐसे स्टाइल करते हैं जैसे बाज गोश्त फरोश जो हैं, वो गोश्त को इस तरह फेंकते हैं पलड़े में कि वो झुक जाता है, ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा वजन है, हालांकि वो पूरा भी नहीं होता, कम होता है। या फिर उसके नीचे कुछ वो बाट लगा लेते हैं, और उसको क्या पता, कस्टमर को, ग्राहक को क्या पता कि इसने क्या कार्रवाई की हुई, या उसके वेट स्केल में कुछ वो हेर फेर कर लेते हैं। अल्लाह की पनाह। या देते हुए इस अंदाज से देते हैं कि वो बेचारे धोखा खा जाते हैं, या फिर वो और हेरा फेरियां तरह तरह से करते हैं। तो डरना चाहिए। माल हासिल हो गया, अल्लाह की रज़ा कैसे हासिल होगी?
مال مل گیا، برکت کہاں سے لائیں گے؟ مال یہ وبال بھی تو ہو سکتا ہے نا. آپ نے مال کما لیا، فلاں کو دھوکہ دیا، فلاں سے ناپ میں کمی کی، تھان ناپ رہے ہیں اور اس کو کھینچ کے ناپا، اس میں کچھ ایک ایک دو انچ کر کے 2 4 5 7 فٹ بچا لیا، ایک آدھ گز بچا لیا. اتنا کمایا بھائی. بالفرض آپ نے لوگوں کو دھوکہ دے دے کر پورے مہینے میں 50,000 کمایا اور گئے ڈاکٹر کے پاس. اس نے کہا اوہ آپ کی تو طبیعت بہت خراب ہے، آپریشن کرنا پڑے گا. جی ڈاکٹر صاحب خرچہ کتنا ہوگا؟ 2 لاکھ روپے. لو جی 50,000 کمایا، 2 لاکھ روپے نکل گیا. تکلیف الگ. اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ. وہ ملاوٹ اور ناپ تول میں کمی یہ عذاب قبر کا سبب ہے. ملاوٹ کیا ہے؟ کہ اس چیز کے عیب کو چھپا کر بیچنا. جیسے بڑے عمدہ پھل آگے سجا کر رکھے ہوتے ہیں، اس کے نیچے کچے پکے گلے سڑے وہ نیچے ہوتے ہیں. کریٹ بھرا، پیٹی بھری وہ فروٹ کی، اوپر بڑے عمدہ پھل ہوتے ہیں، نیچے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، کچے بھی ہوتے ہیں. اوپر دیکھ کر واہ خوش ہو جاتے ہیں. کھجور کے ڈبے اوپر بڑی بڑے سائز کی رکھی ہوئی ہیں، نیچے چھوٹی چھوٹی رکھی ہوئی ہیں. تو یہ مختلف انداز سے دھوکہ دیا جاتا ہے. تو ملاوٹ ایک یہ ہے کہ یہ مفتی احمد یار خان نعیمی نے لکھا کہ چیز کا عیب چھپا کر بیچنا. جیسے بعض جگہ پر سیب ہے، ایپل ہے، اب اس کے کوئی داغ لگا ہوا ہے تو وہی چٹ لگا دی فلاں کمپنی. اب وہ چٹ لگائی تو چھپ گیا داغ. وہ تو بعد میں بیچارہ جب کاٹے گا تو پتا چلے گا کہاں واپس کرنے آئے گا. تو عیب چھپا کر فروخت کرنا یا اصل چیز میں نقل کو ملا دینا. مثال کے طور پر ایک کوالٹی ہے، سیب کی مثال لے لیں. اے کوالٹی کے اندر بی کوالٹی ملا دی. اس کے اندر بھی جنسیں ہیں نا، سیب بہت سارے قسم کے سیب ہیں، کنو بہت ساری قسم کے ہیں، موسمیاں بہت ساری قسم کی ہیں. تو وہ دوسری اس میں ملا دی. یا چاول ہے، اے کوالٹی کا، اس میں بی کوالٹی ملا دی. اللہ کی پناہ. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ہوا، غلے کا ڈھیر تھا. غلہ گندم، چاول یا گیہوں یا باجرہ یا جو کوئی چیز تھی، غلہ تھا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ہاتھ ڈالا تو انگلیوں میں تری محسوس فرمائی. فرمایا غلے والے یہ کیا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس میں بارش پڑ گئی تھی. فرمایا تو گیلے غلے کو تو نے ڈھیر کے اوپر کیوں نہ ڈالا تاکہ لوگ دیکھ لیتے. جو ملاوٹ کرے وہ ہم میں سے نہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ جو ملاوٹ کرے وہ ہم میں سے نہیں. یہ مسلم شریف کی حدیث کا خلاصہ میں نے پیش کیا، حدیث نمبر 102 مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ تعالی علیہ یہاں فرما رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ دکاندار کو خبر نہ ہو کہ یہ بھی جرم ہے. وہ سمجھے کہ خود گیلا کرنا گناہ ہے، جو بارش سے قدرتی طور پر گیلا ہو جائے اس میں ہمارا کیا گناہ. مفتی صاحب نے یہاں یہ بھی مدنی پھول عنایت فرمایا کہ تجارتی چیز کا عیب چھپانا گناہ ہے. خریدار کو عیب بتا دیا، اب چاہے عیب دار سمجھ کر خریدے چاہے نہ خریدے. تو عیب بتا دیا، مثلا دودھ کے اندر پانی ملا ہوا ہے، 10 لیٹر کے اندر 2 لیٹر پانی ہے، اب بیچیں وہ لے جانے والا لے جائے. اس دودھ میں سے کریم نکال دی گئی ہے، اب وہ لینا چاہے اس کی مرضی ہے، کوئی دھوکہ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. اور اگر وہ سمجھ رہا ہے کہ خالص ہے، یا استغفر اللہ آپ ہی جھوٹ بول رہے ہیں کہ بھئی یہ خالص دودھ ہے، حالانکہ نہیں ہے، تو یہ ملاوٹ کی صورتیں ہوں گی. تو دودھ میں ملاوٹ، اس کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بیچنے کے لیے جو دودھ ہو اس میں پانی نہ ملاؤ. اپنے ذاتی استعمال کے لیے مرضی. بھائی آپ افورڈ نہیں کر سکتے 1.5 کلو دودھ چاہیے ڈیلی، تو آپ 1 کلو لے کر ½ کلو پانی ڈال لیں بھائی. لیکن جو بیچنا ہے اس کے اندر دودھ ملانے کی اجازت نہیں. اے ملاوٹ کرنے والے مان جا. امیر علیہ سنت سمجھا رہے ہیں اور سمجھ آنا چاہیے.
اب قبر میں اگر عذاب مسلط ہو گیا تو پھر کون سمجھانے آئے گا؟ پھر تو عذاب ہوگا۔ اے ملاوٹ کرنے والے مان جا، خود کو یوں دوزخ کا ایندھن مت بنا، خود کو یوں دوزخ کا ایندھن مت بنا، کر لے توبہ رب کی رحمت ہے بڑی، قبر میں ورنہ سزا ہوگی گڑی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہیں سے گزرے تو دیکھا کہ کوئی شخص دودھ بیچ رہا ہے اور اس دودھ میں پانی ملا ہوا تھا۔ فرمایا اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب قیامت کے دن تجھے کہا جائے گا دودھ سے پانی علیحدہ کر، وہ کیسے کرے گا؟ اللہ اکبر۔ تو قیامت کے دن دودھ میں جو بیچنے کے لیے دودھ ہے اس میں ملاوٹ کرنے والے کو تمام لوگوں کے سامنے شرمندہ کیا جائے گا۔ وہ پانی کیسے نکالے گا اس دن؟ اس کو آر دلائی جائے گی۔ یہ دنیا میں ملاوٹ کی سزا تو استغفر اللہ، دودھ میں پانی تو اب تو اور ترقی ہو گیا، پتہ نہیں کیا کیا کیمیکل گھول گھال کے پلا دیتے ہیں، اللہ کی پناہ۔ اور پینے والے مست پی رہے اور ڈاکٹروں کے پاس جا کے لائنوں میں لگ رہے ہیں۔ تو دنیا میں اس نے دودھ میں ملاوٹ کی تھی، بیچنے کے لیے جو دودھ تھا اس کو کہا جائے گا دودھ سے پانی نکال۔ اسی طرح تمام ملاوٹ کرنے والوں کو اللہ پاک مسلمانوں سے دھوکہ کرنے کی وجہ سے تمام لوگوں کے سامنے شرمندہ کرے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ ہمیں بے حساب بخشے جانے والوں میں شامل فرما لے۔ تو بے حساب بخش کہ ہے بے شمار جرم، دیتا ہوں واسطہ تجھے شاہ حجاز کا۔ کاش۔ تو ملاوٹ کرنا یہ اللہ تبارک و تعالی کی ناراضی کا سبب ہے اور عذاب قبر اس سے ہو سکتا ہے۔ اللہ ہمیں نیک اعمال کی بجا آوری کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔